اس طرح چونکہ پڑھنے شیر سے تھوڑا پہن سا مارے کو جڑا میں کچھ تیئے سی لیکن ایک سارا بہت پیارا بھائی آ چودھری بھائی میرے پر اس نے ایک سوس چار رکھتا ہوا سیف الملوک میں نہیں سا پڑھنا لے گا انہوں نے چاہتا ہے ایک دو بولے چودھری بھائی سر میرے پر آل مگین یوکے اس بھائی نے ایک سوسی چار رکھتا ہوا پیش کرتا ہوں اور سارے بھائی چودھری شاید کہے کہ میرے پر اور پہلوان مرود صاحب مرزا حسین مرزا باد کو اور چودھری حسین حسین چودھری رمضان جن پڑی تھا کتنا افراد حسین جان افسوس بانی محفل جناب چودھری حفیظ صاحب نگائل اور انجم نواز گیاتی صاحب بانی محفل مہمان افسوسی ایک دو بول بطور حاضری پیش کرتا ہوں اس نے تو بعد سر پڑ دیا کیا کرتا تھا دو چار جڑے شیر ہوئے دو سر سنا سا جی ہو جی
نبيل سليم گجر اور چودری غفار گجر صاحب انہوں نے جاد مطابق ایک بند میاں صاحب نے لکھایا تے انہوں نے پسند سی کہ کسے چاہن والا کو کہہ دیا رہے اس کہہ دیا بات ہے ساڑا یہ بند بڑی جڑے ویسے بھی اج کل کہہ دی بہت مشہور ہوئی آ تے انہوں نے اپنا جاد مطابق ایک بند آخری پیش کرتا اس تو بعد شیر اور رانی تو پیش اس پاسا تو سرکار میاں صاحب نے اسے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر کسی کی مشکل آسان فرمان بالخصوص سارے ملک کی سلامتی عطا فرمایا تو ملک ہے سب کو جائے جلے ملک نہیں کچھ بھی نہیں تو میاں صاحب سرکار نے کیا کہ